खतरनाक काले जादू की 10 अलामात। इसमें जिस बंदे पर काले जादू का वार हो जाए वो कैसे पहचान सकता है कि मुझ पर काले जादू का वार हो गया है। अब मुझे जो परेशानियां आ रही हैं, आया कि ये जादू की वजह से हैं या मेरे कोई खुद के कारनामे हैं उसकी वजह से है। तो ये जो 10 अलामात बताई जाएंगी ये बेसिकली ना तो किसी बीमारी की मुब्तला होगा, ना ये उस आजमाइश का मतलब होगा। ये सिर्फ ब्लैक मैजिक में, जादू में ये अलामात पाई जाएंगी। इसका किसी चीज़ के साथ कोई लेना देना नहीं होगा, क्योंकि ये रिसर्च के मुताबिक नहीं है, ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं जो मैं वो बता रहा हूँ। एक होता है सुनी सुनाई बातें, एक होती हैं जो खुद के साथ घड़ी हों, ठीक है ना, और खुद आजमाई हों और खुद इलाज करके उनमें से तसव्वुर पाया गया हो। तो मैं वही 10 अलामात पेश करूँगा जो कि मेरे खुद के तर्जमे में है, ठीक है ना। यानी कि ये मैंने खुद यानी कि जायजा किया हुआ है कि यही इस चीज़ में अलामात होती हैं, ठीक है ना। तो किताबी जो अलामात हैं वो बहुत हैं, ठीक है, जो लोगों की सुनी सुनाई हैं वो भी बहुत हैं। ये 10 अलामात जो हैं ये ख़ास जादू वाले शख्स में होंगी, ना आजमाइश होगी ना बीमारी होगी। नंबर 1, जिस बंदे पर जादू होगा ना, ठीक है ना, वो 2 काम पहले सबसे बड़े करने शुरू कर देगा। एक, डिप्रेशन में आ जाएगा बंदा, ठीक है ना, खौफतारी रहेगा, वो कोई भी फैसला सोच समझ कर नहीं करेगा, बार बार उसकी सोच बदलती रहेगी। क्यों? क्योंकि उसके जहन में एक खौफतारी रहेगा, ठीक है ना। वो किसी की बीमारी सोचेगा, किसी की बुरा हादसा सोचेगा, किसी को नुकसान सोचेगा, कोई भी है तो वो उस चीज़ को बार बार अपने जहन पे फोकस करेगा कि ये मेरे साथ भी ऐसा ना हो जाए, ठीक है ना। नंबर 2, उस घर से बरकत उठ जाती है, ठीक है। लड़ाई झगड़े तो घर में होने ही है, बरकत इस तरह उठ जाती है, रोजी रिज़्क के वसाइल तंग होना शुरू हो जाते हैं, आस्ता आस्ता तंग होता है घर, ठीक है ना। नंबर 3, अगर तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं तो वो या तो बिल्कुल बंद हो जाएंगे या बिल्कुल आस्ता आस्ता वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है ना। और ऐसा भी होता है बावक्त ज़रूरत से ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है ना। नंबर 4, उसका जो जिस्म है ना वो आस्ता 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 इस चीज़ की तरफ जाएगा, वज़न लॉस हो जाएगा, बीमारियां लगेंगी, बीमारियां समझ में नहीं आएंगी, परेशानियां घिर जाएंगी। इस तरह के बंदा लॉस होता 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 बीमारी के इस तरह के बिस्तर पर आ जाता है, ठीक है। और नंबर 5, उस बंदे को हमेशा मौत का खौफ रहता है। ये सब में तो नहीं पाया जाता, ज्यादातर होता है, ठीक है ना। वो घर से निकलेगा तो परेशान निकलेगा कि मुझे कहीं रास्ते में कुछ ना हो जाए, ठीक है ना। कोई ऐसी जगह पर, घुटन वाली जगह पर वो अपने आप को बहुत ज्यादा तंग महसूस करेगा, ठीक है ना। कोई रश वाली जगह देखेगा तो वो कहेगा कि मैं यहाँ से निकलूं, ठीक है ना, घबराहट का शिकार होगा, ठीक है ना। कहीं ऐसा है कि वो बहुत ज्यादा सीढ़ियां चढ़ेगा तो उसका सांस फूल जाएगा, ठीक है ना। तो पेट जो है ना उसका वो हमेशा फूला रहेगा, उसमें गैस रहेगी, ठीक है ना। नंबर 6, जिस बंदे के यहाँ औलाद पैदा नहीं होती, होकर गुजर जाती है, उस बंदे पर जादू है, ठीक है ना। उस बंदे पर इस तरह जादू है कि अगर बीमारी है तो औलाद का होना नहीं बनता, अगर होगी है तो फिर उसका जाया होना नहीं बनता। चलें किसी सबब से हो जाए जाया तो एक बंदा समझता है, बार बार जाया होना या मिसकारज हो जाना, ठीक है ना, या होकर मर जाना, तो ये समझ में नहीं आती, ये जादू है, ठीक है ना। नंबर 7, अचानक बिना वजह, ठीक है ना, एक तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाना या लो हो जाना, या दिल की धड़कन तेज हो जाना, ठीक है ना, तो बाद में नॉर्मल हो जाना। इसकी इसी में एक अलामत है, जो जिस्म का हिस्सा होता है ना, बकिया, यानी कि जो भी जिस्म के अज़ा होते हैं वो कभी कभी बैठे हुए भी खुद ब खुद हिलना शुरू कर देते हैं। वो जैसे नहीं कुछ चीज़, यानी कि हम गोश्त मुर्गी का काटते हैं तो वो मांस फड़कता रहता है, तो ये खून के अंदर जादू है, यानी कि जो हरकत कर रहा है, ठीक है, वो शैतानी चीज़ें हैं जो हरकत कर रही हैं। नंबर 8, एक चीज़ और बताऊं, यहाँ पर लोगों के कपड़ों को कट भी लगते हैं, ठीक है ना, घर से मामलात चोरी के भी हो जाते हैं, नुकसान भी हो जाते हैं। एक चीज़ खराब होती है, दूसरी उससे पहले खराब हो जाती है, ठीक है ना, तीसरी भी खराब हो जाती है। ये लगातार खराब होना ये भी अलामत हैं, ठीक है ना। और नंबर
8 جو میں نے علامت بتانی تھی اس میں یہ ہے کہ جو بھی بندہ خواب دیکھے گا وہ پہلی بات ہے وہ دیکھے گا ہی گندے جانور ہوں گے، گندے کپڑے، وال، مردے، خفن، اس ٹائپ کے، یعنی کہ ہڈیاں، جانور، خون، تویزات، مردے، ایسے گندی چیزیں دیکھے گا۔ جو بھی اس میں گندی چیزیں آتی ہیں نا، بہت ساری علامات ہیں اس میں، تو خوابوں میں کسی بھی قسم کے وہ آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ کبھی بھی کوئی خاص یا اچھا خواب نہیں آئے گا اس کو، ٹھیک ہے۔ اور اس کی جو پازیٹیو ہے وہ یہ ہے کہ وہ جب صبح اٹھے گا وہ اس کو یاد نہیں ہوگا۔ اچھا کچھ یاد ہوتے ہیں، کچھ بھول جاتے ہیں۔ اچھا خواب روٹین وائز نہیں چلے گا، آدھا کہیں سے چلے گا، آدھا کہیں سے چلے گا، جانے کہ وہ ٹوٹ پوٹ کے آئے گا، ٹھیک ہے نا۔ پھر اسی میں جو علامات ہوگی وہ یہ ہوگی کہ صبح اٹھتے ہی جسم جو ہے وہ بہت زیادہ درد کرے گا، ہڈیاں کمزور ہو جائیں گی، پٹھوں میں کھچاؤ آ جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ صبح کسی بھی کام کو دل نہیں کرے گا، نکارا بندہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس میں یہ بھی ہے۔ اور جو آخری علامات ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو بھی جس کے ساتھ معاملات ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے نا، وہ بگڑ جاتا ہے۔ یعنی کہ کسی کے ساتھ محبت ہے تو وہ اچانک جانے کے غصے میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ جتنا مرضی غصہ اس کا شدید ہو جائے نا، ٹھیک ہے نا، تو اس کو ایسا محسوس ہوگا جسم میں گرمی، گھبراہٹ، بے چینی، یعنی کہ میرے کچھ ہونے والا ہے۔ ایسا بھی کبھی ہوتا ہے کہ اس کو ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ مجھے ہارٹ اٹیک آنے والا ہے، اتنا غصہ ہو جاتا ہے۔ وہ پھر دیکھے گا تو معاملہ اس کا یعنی کہ کلیئر ہوگا، تھوڑی دیر کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اب وہ دیکھے گا اتنا تو غصے والا معاملہ ہے نہیں، تو کیوں غصہ کیا میں نے۔ اچھا اس میں جو 2 علامات ہیں جو خصوصی اور خاص بھی ہیں، وہ میں اپنی طرف سے بھی آپ کو ایک اور بھی بتا دوں۔ گھر میں جس کے بھی بچے ہیں نا، ایک تو نافرما بردار ہو جائیں گے، دوسری بات یہ وہ جتنی مرضی ان کے خوبصورتی ہو، جتنے مرضی وہ ٹیلنٹ دار ہوں، جتنے مرضی وہ کامل بچے ہوں، ان کے رشتے نہیں ہوں گے۔ یہ وہم اور گمان دل سے نکال دیجئے گا کہ ان کے رشتے ہو جائیں گے، کبھی بھی نہیں ہوں گے۔ وہ جتنے مرضی ٹیلنٹ ہیں، جتنے مرضی وہ ہنردار ہیں، وہ بالکل کوارے بیٹھے رہیں گے۔ اور خدا نہ خواستہ بائی چانس اگر ان کا رشتہ ہو جاتا ہے نا، ٹھیک ہے نا، تو اس میں بھی 2 پہلو ہیں، کامیاب نہیں ہوگا، دوسری اس کی اولاد نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ خاص جو خصوصی علامات ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا پھر یہ بات ہے، میں یہ آخری آپ کو بات سمجھا دوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جانی چاہیے۔ ایک ہوتا ہے علم۔ علم کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کہ کسی کو مارنے کے لیے کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ کینسر کی بیماری لگ جائے، بیماری پیٹ کی لگ جائے، ہارٹ اٹیک آ جائے، یا ایکسیڈنٹ ہو جائے، یا لا علاج بیماری لگ جائے، بلڈ پریشر، شوگر، یہ بیماریوں میں آتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو جو مارنے والا کو ہوتی ہے نا، اس کا ہمیشہ سانس پھولے گا، اس کو گھٹن محسوس ہوگی کہ جیسے مجھے کوئی سانس بہت تنگی سے آ رہی ہے۔ یہ جناتی معاملوں میں بھی سے یہ ہوتا ہے، خیر، ٹھیک ہے نا۔ تو لیکن اس کو گھٹن زیادہ محسوس ہوگی، با وقت اس کے منہ سے بہت زیادہ گندی سمیل آتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ ان کو ہم بڑی طریقوں سے بھی اگر ڈائگنوز کریں نا، تو کچھ گندے کپڑوں پر کیا جاتا ہے، ہڈیوں پہ کیا جاتا ہے، تو یہ شیطانی اثرات میں بھی آتے ہیں۔ اچھا ایک اور واضح بتا دوں، جادو الگ چیز ہے، اسے بولا جاتا ہے کلامیں۔ یہ عاملین نے آپ کو صحیح گائیڈ نہیں کیا ہوا، تو میں آپ کو اس ویڈیو کو سیو کر لیں، ڈاؤن لوڈ کر لیں، کبھی بھی کہیں بھی آپ کو ضرورت پڑے تو اسے سن سکتے ہیں۔ جادو مہینہ جو ہے نا، اسے کلامیں بھی کہا جاتا ہے، تعویذ بھی کہا جاتا ہے، اثرات بھی کہا جاتا ہے۔ تو میں نے یہ بلایا یہ ورڈ ایک، ٹھیک ہے نا۔ تعویذ کو بولا جاتا ہے تعویذ ہی، اسے سحر بھی کہا جاتا ہے۔ اور ایک ہوتا ہے کلامیں۔ کلامیں معنی ہوتا ہے جو کہا جاتا ہے نا، آپ کی کلامیں چل گئی ہیں، اس کو کہا جاتا ہے وظیفے ٹائپ، جو منتر پڑے جاتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے حاضری ٹائپ، کہ کسی چیز کا عامل ہے، اس نے وہی پڑھا تو وہ اس کے اوپر حاضری کر دیا، ٹھیک ہے نا۔ ایک ہوتا ہے تعویذوں سے سحر بننا، اس کے معاملات ہی سارے الگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ایک ہوتا ہے سایہ، سائے کے بھی معاملے الگ ہوتے ہیں۔ سایہ میں نے کسی بھی چیز کا آ سکتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ الگ بات ہے۔ تو اس میں یہ چیزیں بھی ہمیں خاص دھیان میں رکھنی چاہیے۔ تو یہ علامات ہیں، یہ طریقے ہیں، یہ معاملات ہیں۔ تو آپ لوگ رابطہ بے شک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو واٹس ایپ پر ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، تو اباؤٹ میں نمبر بھی ہے، تو ضرور علاج کروائیں، آپ کسی سے بھی کروا لیں، لیکن یہ علامات ہوں تو کہیں بھی جہاں بھی یہ نزدیک ہو، جو بھی میسر ہو، وہاں سے علاج ضرور کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے۔ جزاک اللہ خیر۔